وجل فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله. بسم
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لن أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ضال لما هديت ولا يضل من هديت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا لقاك جتنی کلام پاک پڑھتا میرے دل کی تھی گئی یا اللہ پاک جو ختم شریف پڑھا گیا یا اللہ پاک جو حضرت پاؤں پیش کیا گیا یا اللہ پاک تیرے پاک مقدس بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں بولا مغرب کے مجھے یا اللہ پاک امین الصلاۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر حق فرض و فتح رضا وطن نتیجت محبت پیش کرتے ہیں مولا قبول کے مجھے فرما یا اللہ پاک امین الصلاۃ والسلام سلام کرتے ہیں مولا قبول کے مجھے فرما یا اللہ پاک حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلے دن یا اللہ پاک حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج دن تک جن مسلمان مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس عارضی دنیا سے چل بسے ہیں یا اللہ پاک ان کی بھی کوئی سال کرتے ہوئے مولا قبول تو منظور فرما یا اللہ پاک خصوص بالخصوص یا اللہ پاک چودھری محمد نسکین صاحب کے بھائی اور ان کے دادا دادی اور تایا تائی کی روح کو اسال کرتے ہیں مولا قبول تو منظور فرما یا اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے عرفہ مقام عطا فرما یا اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے عرفہ مقام عطا فرما یا اللہ پاک اگر زندگی کے اندر رہتے ہوئے کوئی غلطی کوتاہی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلے دن معاف فرما یا اللہ پاک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلے دن یا اللہ پاک اس گھر میں تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے عزیز و اقارب رشتہ دار کنبے قبیلے میں سے جتنے افراد چل بسے یا اللہ پاک ان کی روح کو اسال کرتے ہیں مولا قبول تو منظور فرما یا اللہ پاک سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے عرفہ مقام عطا فرما یا اللہ پاک
اس گھر پر اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرما. یا اللہ پاک حضور نے صلاۃ و سلام کے وسیلے دلال یا جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک جتنے بھی سارے صغیرے کبیرے گناہ ہیں یا اللہ پاک سارے گناہوں کو معاف فرما. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکل خلقہ شاہ مشکل سشا کے واسطے، کربلا رب شہید کربلا کے واسطے. اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شاہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی گرمی معاشر میں جب بڑھ کے بدن دامن محدود کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. یا الہی اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر بیدک خیر انکا علا کل شیء قدیر. یا الہی کہتے رہتے ہیں تیرے بندے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے قصور مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.